रहीम। ज़ैचा नजूम रीड करना। ये पैदाइशी ज़ैचा है। 6 मार्च 2013 रात 10 बजे का ये ज़ैचा है। इसमें ताले बुर्ज मीज़ान है, 11 दर्जा तुलू है। अब यहाँ पर सबसे पहले देखना है कि कौन सा सितारा किस घर में है, शरफ में है या रुजत में है, हुबूत में है या दुश्मन के घर में है। तो ये बेसिक चीज़ है। कोई सितारा अपने घर में होगा ताकतवर होगा, दुश्मन के घर में होगा तो उसकी ताकत नहीं होगी, शर्फ में होगा तो भी ताकतवर होगा, हुबूत में होगा तो उल्टे असरात होंगे। अब सबसे पहले यहाँ पे इस ज़ैचा में सैटर्न है, बुर्ज मीज़ान में। बुर्ज मीज़ान का सितारा ज़ेरा है। ज़ेरा और ज़ेल की आपस में दोस्ती है। ये है तो दोस्त के घर में लेकिन रजत में है। और उसके अलावा जो स्टार के असरात हैं, यानी स्टार ज़ेल अगर ये ज़ैचा के पहले घर में हो, खाना नंबर 1 में हो, तो इसके असरात क्या होते हैं। पहले घर में ज़ेल होने की वजह से जो भी साहिब ज़ैचा होता है वो दायमी मरीज़ होता है। तमाम उम्र सेहत के हवाले से उसको मसाइल होते हैं, ज़हनी परेशानी होती है, बदसकूनी होती है। और पहला घर, ठीक है, दिल को भी तकलीफ़ होती है, गम में मुब्तला रहता है। तो ये इसके असरात होते हैं पहले घर में। यानी ये आप कह सकते हैं कि ऐसे शख्स को बीमारी के हवाले से काफ़ी परेशानी का सामना होगा और ऐसा बंदा जो है ज़हनी परेशानी में मुब्तला रहेगा, तकरीबन तमाम उम्र उसमें ये मसला मसाइल आता रहेगा। और ख़ुसूसी तौर पर अपने जो करीबी रिश्तेदार होंगे या अक़रबा होंगे उनके साथ भी रवैया अच्छा नहीं आएगा, ज़ेल अगर पहले घर में हो तो। अब दूसरे घर में चांद पड़ा है, तीसरे घर में चांद है, तो इसकी भी मंसूबात आपको ज़ुबानी याद होनी चाहिए। अगर कमर तीसरे घर में हो, कमर तीसरे घर में हो तो जिस्मानी आराम मिलता है, भाइयों से मोहब्बत रखता है ऐसा बंदा, खुशकिस्मत होता है, नज़दीकी सफ़र कसरत से होते हैं इसके, और इसका जो है सफ़र से काफ़ी इसको फ़ायदा भी होता है। और ऐसा बंदा औरतों के साथ भी काफ़ी मेल जोल रखता है। लेकिन अगर कमर नैस है तो माली नुकसान का बायस बनेगा और इसी तरीके से बहन भाइयों से उसके इख्तलाफात रहेंगे, मरीज़ होगा, माली नुकसान होगा अगर नैस है तो। अब कमर बुर्ज कौस में है। बुर्ज कौस का हाकम स्यारा है मुश्तरी। आप देखते हैं मुश्तरी और कमर की जो है वो आपस में दोस्ती है या दुश्मनी है। तो ना दोस्त है ना दुश्मन है, मसावी है ये। तो इसके असरात अच्छे रहेंगे इस खाने के। उससे आगे खाना नंबर 4, इसमें बुर्ज बैठा है जद्दी। बुर्ज जद्दी में कोई सितारा नहीं है इस वक्त। उससे अगला बुर्ज है, उसमें पड़ा है बुर्ज दाल्म में 3 सितारे हैं, ज़ेरा, अतार्द और शम्स, वीनस, मरकरी और सन। अब इनके असरात पढ़ते हैं कि ये अगर 5वें घर में हों तो इनका क्या मकसद होता है। अगर शम्स 5वें घर में हो तो इसका क्या मतलब होता है। ऐसा जो बंदा होता है वो लॉटरी में ज़्यादा दिलचस्पी रखता है, यानी अचानक पैसा कमाने का शॉर्टकट। और औलाद की तरफ से ऐसा बंदा फ़िक्रमंद रहता है, औलाद भी कम होती है। और ऐसा बंदा जादू, सहर, ऐसी चीज़ों की तरफ ज़्यादा दिलचस्पी रखता है, ठीक है। और इसके साथ साथ यहाँ पर एक और भी चीज़ आप देखें कि यहाँ पे शम्स और ज़ेल की नज़र बन रही है। ये नज़र है 1 2 3 4 5, नज़र तस्दीस है। लेकिन यहाँ पर ज़ेल और शम्स ये आपस में दुश्मन सितारे हैं, ये दोनों, इनकी नज़र, इनकी भी नैस असरात हैं। अब इस तरीके से मरकरी भी 5वें घर में है। तो मरकरी अगर 5वें घर में हो तो इसके असरात क्या होंगे। औलाद की खुशी मिलती है, इज़्ज़त में तरक्की होती है, ठीक है, लॉटरी से काफ़ी पैसा आ सकता है। तो यहाँ पर 2 चीज़ें हैं, ये आपने खुद गौर करना है। मरकरी यहाँ पर 5वें में अतारत बैठा है और शम्स बैठा है। शम्स इज़्ज़त और शोहरत का सितारा है और यहाँ पर अतारत जो 5वें घर में बैठा है, इसकी जितनी इज़्ज़त और इसकी जो चीज़ें हैं, इसको ये जो ज़ेल की नौसत है और दूसरा प्लस ये दुश्मन के घर में शम्स पड़ा है तो इसके मुखालफ हुक्म लगेगा, यानी ऐसे बंदे को उसमें कामयाबी नहीं होगी। और क्योंकि अतारत भी रिवर्स भी है और तहतुल शुआ भी है और ज़ेरा भी तहतुल शुआ है, यानी अच्छे असरात यहाँ पर आप नहीं ले सकते। इस तरीके से ज़ेरा है तो ज़ेरा की मंसूबात आपके जहन में होनी चाहिए कि ज़ेरा अगर 5वें घर में हो तो इसके क्या असरात होते हैं। तो ये भी आपको ज़ुबानी याद होने चाहिए कि ज़ेरा अगर 5वें घर में हो तो ऐसा बंदा
جو ہے بہت ہی عقل والا ہوتا ہے، کافی دولت بھی حاصل کرتا ہے اور حلال روزی کمانے کی طرف راغب رہتا ہے، مذہب کا بھی پابند ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ لیکن یہاں پر اس کے اثرات بھی الٹے آئیں گے۔ کیوں آئیں گے؟ کیونکہ یہ اگر ریورس جو بھی ستارہ ہوتا ہے تو اس کے اثرات الٹے ہو جاتے ہیں۔ اس طریقے سے آگے مریخ ہے، مریخ کا بھی آپ کو اس طریقے سے زبانی یاد ہونا چاہیے کہ مریخ اگر 5ویں گھر میں ہو یا پہلے گھر میں ہو تو اس کا کیا مطلب ہوتا ہے۔ مریخ جگڑالو سیارہ ہے، یعنی یہ خون پر حکومت کرتا ہے، سرخ رنگ کا سیارہ ہے۔ تو یہاں پر مریخ کا جو ایسا بندہ بھی ہے لڑائی جھگڑے کی طرف زیادہ راغب رہے گا، اور مریخ چھٹے گھر میں ہے، چھٹا گھر بیت المرض سے ہے، یعنی یہاں سے بیماری کے بارے میں دیکھا جاتا ہے۔ تو اس کا یہاں پہ جوپیٹر کے ساتھ نظر بھی بنتی ہے، لیکن نظرات کے علاوہ سیدھا سیدھا آپ اس کو پڑھنا ہے کہ مریخ برج حوت میں ہے، برج حوت کا ستارہ مشتری ہے۔ اب مشتری اور مریخ آپس میں دوست ہیں، تو یہ دوست کے گھر میں ہے، لیکن اچھے اثرات نہیں، کیونکہ یہ تحت الشعاع ہے، یعنی کمبسٹ ہے، سی لکھا ہوا ہے ساتھ، یہ سی کا مطلب کمبسٹ۔ اس سے آگے جوپیٹر برج ثور میں ہے، یعنی مشتری برج ثور میں ہے، اور برج ثور کا حکم سیارہ ہے زیرہ۔ مشتری اور زیرہ آپس میں دشمن ہے، یہ دشمن ہے، تو یہ مشتری مال و دولت پر حکومت کرتا ہے، تو یہ دشمن کے گھر میں ہے، اس کے بھی اثرات اچھے نہیں آئیں گے۔ یہ 8واں خانہ ہے، اور 8واں خانہ جو ہے یہ نیس ہے خانہ، تو اس میں بھی یہ دشمن کے گھر میں بھی ہے اور خانہ بھی نیس ہے، تو اس کے بھی اثرات اچھے نہیں آئیں گے۔ کیونکہ اگر اپنا مشتری یہ 8واں گھر بنتا ہے، مشتری اگر 8ویں گھر میں ہو تو اس کے اثرات جو ہیں وہ بھی آپ کو زبانی یاد ہونے چاہیے، یعنی یہ خاندانی وراثت سے ایسا بندہ محروم رہے گا، اپنی کمائی تو کرے گا لیکن بہت ہی جس چیز میں دلچسپی ہوگی بہت کوشش کے بعد اس کا کچھ حصہ اس کو ملے گا، یعنی یہ اس گھر میں اگر مشتری ہو تو۔ اس طریقے سے جتنی بھی آپ کو منصوبات یاد ہوں گی تو کریکٹ آپ پیشن گوئی کر سکتے ہیں کہ اس بندے کے ساتھ کیا ہوگا۔ پھر آگے اس کے مختلف قوانین ہیں کہ پورے زیچے کی کسی کام کی آپ مدت نکالتے ہیں کہ کوئی کام کب ہوگا کب نہیں ہوگا، تو یہ ستاروں کی منصوبات ہیں یہ اس طریقے سے۔ تو زیچہ پڑھنے میں جو آسانی پیدا کرنے والی چیزیں ہیں وہ یہ ہیں کہ یہ جو انگلش کے نیم لکھے ہوتے ہیں زیچے میں یہ آپ کو زبانی یاد ہوں۔ ایس اے کا مطلب ہے سیٹرن یعنی ذیل، آر ہے رہو، اور یہ جو نمبر لکھے ہیں ان کا مطلب ہے یہ 7واں برج یہاں پر پڑا ہے، یہ 8واں 9واں، اور ایم او مون، وی ای وینس، ایم ای مرکری، ایس یو سن، ایم اے مارس مریخ، جے یو جوپیٹر مشتری، کے ای کیتو، ان کے ساتھ آر اور سی لکھا ہے۔ آر کا مطلب ایک الٹی چال، ریورس چال میں ہے یہ ستارے، تو ساتھ لکھا ہوتا ہے، آپ وہاں سے یہ دیکھتے ہیں کہ اس کے اثرات پھر الٹے ہی ہوں گے۔ اگر مشتری ریورس ہے تو ظاہر سی بات ہے جب رجت میں ہوگا تو مالی حساب سے آپ کو پریشان کرے گا۔ اب جو بڑی بات ہے، اگر آپ کے زیچہ میں سٹار ذیل ہے، ذیل جب اس خانے میں آتا ہے اس میں آتا ہے تو اس میں تو یہ 7.5 حل ہوتے ہیں 67 کے۔ اگر آپ یہاں پر دیکھتے ہیں کہ ذیل اس گھر میں آ چکا ہے تو 67 آپ کی شروع ہو گئی، تو اس کے لیے آپ نے کالے رنگ کی چیزوں کا صدقہ دینا ہے، اور یا فتح ہو یا رزاق ذیل کے متعلقہ اسم اعظم ہے ان کا ورد کرنا ہے، یہ انشاءاللہ آپ کرتے رہیں گے تو آپ ذیل کی 67 سے ان کے اثرات سے بچ سکتے ہیں۔ نہیں تو یہ دور جو ہوتا ہے بہت برباد کرتا ہے، زیچہ میں اگر یہ دور آ جاتا ہے تو اس بندے کی کیریئر پر بہت اثرات پڑتے ہیں۔ لیکن وقت پیدائش اگر آپ کا ذیل شرف میں ہے تو پھر آپ اس کے بد اثرات سے بچ سکتے ہیں اور بہت ہی فائدہ دیتا ہے۔ اس طریقے سے زیچہ کو آپ ریڈ کر سکتے ہیں۔ اب یہ اس چھوٹی سی ویڈیو میں ساری باتیں نہیں آ سکتی، لیکن آپ کو یہ پتہ چل گیا کہ یہ مخفف کس چیز کے ہوتے ہیں، یہ نمبروں کا کیا مطلب ہے، اور کوئی گہرا ستارہ کس گھر میں سٹرانگ ہوتا ہے، اپنے گھر میں یا دشمن کے گھر میں، تو اس پہ آپ ٹرائی کرتے رہیں۔ یہی زیچہ ریڈ کرنے کا طریقہ ہوتا ہے۔ اس میں پھر آگے کوئی بندہ سوال کرتا ہے کہ یار مجھے دیکھیں میری شادی ہوگی یا نہیں، میری کتنی شادیاں ہوں گی، میری اولاد ہوگی یا نہیں، تو وہ اس گھر سے آپ نے دیکھنا ہے اولاد کا، اس گھر سے دیکھنا ہے بیوی کا، اس طریقے سے اس گھر سے بیماری کے بارے میں دیکھا جاتا ہے، اس گھر سے مال و دولت کے بارے میں دیکھا جاتا ہے۔ تو اس طریقے سے سوالوں کا پتہ ہونا چاہیے کہ کس کس گھر سے سوالات جوابات ہیں۔ انشاءاللہ ساتھ ساتھ کچھ ویڈیو بنتی رہیں گی، خاص جو بھی سوال معلوم کرنے ہوں گے، تو یہ زیچہ آپ اپنے ذہن میں ہونا چاہیے۔ اللہ نگہبان۔